अस्सलाम वालेकुम वीवर्स आप कैसे हैं। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आप सब लोगों को अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। दोस्तों आज हम जो है ना ये पार्क में आए हैं, तो इस पार्क का आपको पूरा विज़िट करवाना है। ये काफ़ी जंगल नुमा है, फॉरेस्ट पार्क है। तो बच्चे बस कहते हैं कि थोड़े से हम ज़रा झूले ले लें, तो इसके बाद आगे चलते हैं, आपको एनिमल वगैरह दिखाएंगे, जानवर वगैरह दिखाएंगे। तो इस पार्क में काफ़ी सारे जानवर वगैरह हैं, हरन वगैरह हैं और शुतुरमुर्ग हैं, चीता वगैरह है, तो वो आपको हम इंशाल्लाह दिखाएंगे। और ये इसके नज़ारे, ये सरसब्ज़ व शादाब और ये जंगल, ये सारा आपको जो है ना मुख्तलिफ़ साइडों से, मुख्तलिफ़ ज़ावियों से दिखाएंगे। तो इंशाल्लाह आप हमारे साथ रहिएगा, आपको बड़ा मज़ा आएगा। तो बच्चे ज़रा थोड़ा सा खेलने लग गए, मैंने कहा चलो 2 मिनट यहाँ रुक जाते हैं। चलें यार, निकलते हैं, थोड़ा आगे चलते हैं। बेटा आ जाए, आगे चलते हैं। वीवर ये सामने जो आप जगह देख रहे हैं, ये यहाँ पे आज तो वैसे छुट्टी है, इस वजह से कोई भी नहीं। यहाँ पे संडे वाले दिन या ख़ास जब त्यौहार होता है उस टाइम लोग आते हैं, यहाँ पे टिक्के वगैरह बनाते हैं, पूरी फैमिली के साथ एंजॉय करते हैं। तो ये काफ़ी आगे खुला है, हम आपको आगे की तरफ अभी ले जा रहे हैं। तो आगे आगे देखते हैं क्या क्या है। हम अभी जो है ना पहुँच गए हैं, ये हरन वगैरह जो है ना इनके करीब हम पहुँच गए हैं। तो यहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा, सारे हरन एक जगह पे इकट्ठे हुए हैं, तो वो आपको दिखाते हैं। वो उसका रंग ही है, उसका सिंग है। दोस्तों हिरनियों के पास हम पहुँच गए हैं। तो अभी आप ये देखें कि ये जो है ना फॉरेस्ट पार्क में जो है ना हिरनियाँ किस तरह चल रही हैं। तो काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन वो अगली तरफ फिर रही है। जंगला लगा हुआ है, हम लोग ज़्यादा वो नहीं किया, लेकिन कुछ आपको दिखाते हैं इंशाल्लाह। खड़ा हो गया अब्दुल वाब कहता है मैंने भी साथ में जो है ना खड़ा होना, तो ज़ाहिर है फिर मेरा भी दिल करेगा, मैं भी जाता हूँ। ये देखो वो कह रहे वो आगे दूर नज़र आ रही, तो इतनी दूर तक कैमरा जो है ना आगे जाली है, नज़र नहीं आता। तो ये वीवर देखें, ये शुतुरमुर्ग है। शुतुरमुर्ग ये बच्चे देखें उनके साथ खेल रहे हैं। तो बेसिकली आज असल में 10 मुहर्रम था, तो कोई यहाँ पे कोई खास लोग नहीं, तो हमें मौका मिल गया, ज़रा खाली माहौल से हम चले गए। ये देखें हमने उनके साथ वीडियो बनाई है, तो आप भी ज़रा फ्री में देखें। देखिए बच्चे इंजॉय कर रहे हैं, देख रहे हैं। और वो शुतुरमुर्ग को यहाँ लिखा भी हुआ है कि कुछ खिलाना मना है, लेकिन वो पत्ते खिलाए जा रहे हैं। बच्चे जो है ना बस बच्चे के बच्चे होते हैं। ये साथ आप दूसरी साइड से आपको दिखाया, सारा पार्क ही पार्क है, उसमें काफ़ी ज़्यादा एनिमल्स हैं। ये देखें ये फिर रहे हैं। हाँ ये देखिए जा रहा है शुतुरमुर्ग। ये 3-4 हैं मतलब यहाँ पे ना। ये देखें ना बच्चे जो है ना शहतूत के पत्ते खिलाए जा रहे हैं। ये कोई और एक फैमिली है, उनके बच्चे हैं, मैंने तो फिर उनको मना नहीं किया। उनका फिर साथ में उनका शायद वालिद है या अंकल वगैरह उनके साथ तो है कोई, बस वो तो ये एक देखें कि ये भी बैठा हुआ था, इसको क्या कहते हैं, सीगल। तो ये दोबारा देखिए मकसद ये था दूसरी तरफ गए, तो यहाँ पे ये हिरन वगैरह खड़े हैं, जिनके साथ हमने ये वीडियो बनाई है, तो आप भी देखें। इसके बाद हम आपको ले चलते हैं आगे, जो है ना ये रीछ वगैरह भी हैं। उसके बाद जो है ना आगे वो बनी हुई है किश्ती।
کشتیاں وغیرہ ہیں وہاں پہ، مقصد ہے کہ جب یہ چل رہا ہوتا ہے پارک تو پھر یہاں پہ وہاں پہ کشتیوں پہ لوگ جھولے وغیرہ لیتے ہیں، ساتھ میں ٹرین ہے، ان کے مقصد جو پارک میں سہولتیں تھی سارا سسٹم اس میں بھی بنا ہوا ہے۔ تو آپ کو بھی یہ دیکھیں اس طرف لے کے چلتے ہیں، یہاں پہ دیکھیں کتنا خوبصورت بنا ہوا ہے۔ یہ دیکھیں ویور عبدالقدوس عبدالوہاب، جیسے تھوڑا سا ٹانگیں وغیرہ ہیں بیچاروں کی خراب ہیں تو لنگڑا لنگڑوک ہے، لیکن بس بچے ہیں نا، بس خوش ہو رہے ہیں، بس کبھی کبھی ان کو لے جاتے ہیں تو بچوں کا بھی حق بنتا ہے کہ ذرا تھوڑی سی ریفریشمنٹ کر لیں۔ یہ دیکھیں تو ہم بھی چلتے ہیں آہستہ آہستہ اوپر، ذرا دیکھتے ہیں کیا حساب کتاب ہے، یہ اوپر چڑھ کے ذرا دیکھتے ہیں۔ چلیں جی ہم اوپر پہنچ گئے ہیں، تو آپ دیکھیں یہ اوپر سے نیچے کی طرف کا ویو کس طرح کا لگ رہا ہے، اور یہ جھیل بنی ہوئی ہے، جھیل میں کشتیاں وغیرہ چلتی ہیں۔ یہاں پہ ابھی تو ذرا یہ لاک ڈاؤن شون کی وجہ سے سب کچھ ہی بند پڑا ہے، کہ یہ سائڈ پہ کشتیاں کوئی الٹی شلٹی ٹیڑھی پھیڑی، کوئی کدھر پڑی کوئی کدھر پڑی ہے، تو یہ اب جب ریگولر ہو جائے گا تو یہاں پہ لوگ انجوائے کرتے، بہت رش ہوتا ہے۔ تو پھر انشاءاللہ جب کبھی یہ ماحول کھل جائے گا، سسٹم رش ہوگا، پھر لے جائیں گے، پھر آپ کو مزہ آئے گا کہ واقعی یہ کسی جگہ پہ گئے ہیں۔ تو بہرحال ہم نے تو کلپ بنایا ہے، بس پھرتے پھرتے اپنا ذرا بس ہم لوگ خود بھی پھر رہے ہیں، اور بس جو ہے نا ساتھ ساتھ جو ہے نا ہم نے کہا چلے اپنے ویورز کو بھی دکھاتے ہیں۔ اور کوئی آج کا خاص ٹاپک نہیں تھا ہمارے پاس، جو ہے نا بس ویسے بھی 10 محرم میں ذرا تھوڑا سا وہ ماحول اس طرح کا ہے کہ کوئی خاص وہ جو ہے نا، یہاں پر اسٹرابریاں میں لگی۔ نے کہا چلیں جو ہے نا یہ بچے تنگ کر رہے تھے، بابا اتنے دن ہو گئے نہیں گئے تو چلو کوئی چلتے وہاں پہ، میں کہا چلو چلتے ہیں وہاں پہ، اور وہاں سے جو ہے نا وہ ویڈیو کلپ بھی بنا لیتے ہیں۔ یہ آپ دیکھیں پر اس طرف کشتیاں نظر آ رہی تھی، یہ ہم اس کے اوپر والی سائڈ سے، یہ سامنے آپ دیکھیں کشتیاں نظر آ رہی ہیں، یہ اس طرف جھولا نہیں کرتا یہ والے، چل یہاں سے نیچے ابھی اس کو دیکھیں، یہ دیکھیں نیچے اتر جائے، منع کیا لیکن دیکھ لیں اتر ہے یہاں پہ، یہ وہ دیکھیں سلپ بھی ہو گیا، دیکھو دوسرا کہتا میں نے بھی جانا، میں نے کہا یار مت جاؤ گے چوٹ لگ جائے گی۔ تو یہ سامنے جو دیکھ رہے یہاں پہ ایک وہ پکنک پوائنٹ بنا ہوا ہے، یہاں پہ ٹرین ہے، جھولے مختلف ہیں، لیکن ابھی آج کل کچھ بھی کوئی نہیں، اور آج تو خاص طور پہ ہے ہی کچھ نہیں، بس ہم بس خود ہی پھرے جا رہے ہیں، اور تقریباً ہم نے پارک کو جو ہے نا کچھ آدھا سے زیادہ تو دیکھ لیا ہے، باقی بھی تھوڑا بہت جو رہ گیا وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ اس کے بعد ہم اس کا اگلا پروگرام ہے ریچ، یہ ہم پہنچ گئے جہاں پہ یہ بلوچستان کے جو ہے نا مشہور جو ہے نا ریچ ہے، یہ دیکھیں آپ بلوچستانی کالا ریچ، یہ دیکھیں ویور عبدالقدوس جو ہے نا جا رہا ہے ریچ کے ساتھ، پتہ نہیں لڑائی کرنی ہے، وہ پھر رہے ہیں سامنے۔ ویور یہ دیکھیں یہ سنسار ہیں یہاں پہ انہیں رکھے ہوئے، تو بڑے طریقے سے سائڈوں سے ہر سائڈ سے بند کیا ہوا ہے رستے، آگے وہ کھندق وغیرہ کھودی ہوئی ہے، نیچے انڈر گراؤنڈ ان کے گھر شر بنے ہوئے ہیں، تو ان کو یہاں پر ہی سرکاری طور پہ جو ہے نا ان کو خوراک وغیرہ بھی ملتی ہے، کھانا شانا جو بھی یہ چیزیں کھاتے ہیں ان کو وہ دی جاتی ہیں، تو بس یہ زندہ ہیں لیکن قید میں ہیں۔ یہ دیکھیں ابھی ہم نے فرنٹ کیمرے سے ذرا ویو لیا ہے، وہ ایک کونے میں بیٹھا ہوا ہے، پتہ نہیں آپ کو صحیح طرح نظر آیا کہ نہیں، ایک پھر رہا ہے۔ اس کے بعد یہ دوسری سائڈ پہ بھی کیمرے وغیرہ ہیں، لیکن ادھر وہ بیٹھے ہوئے بھائی صاحب بیٹھے ہوئے کہتے نہیں اجازت نہیں ادھر جانے کی، بیسیکلی بند تھا نا، ہم لوگوں نے کچھ ایریا جو ہے نا وہ کر لیا جہاں تک اجازت تھی، باقی جو ہے نا وہ رہ گیا۔ یہ دیکھیں ہرنیاں جو ہے نا چارہ کھا رہی ہیں، تو جیسے بکریاں ہوتی نا بکریوں کی طرح دیکھیں کیسے کھائے جا رہی ہیں۔ اس کے بعد یہ عبدالقدوس تنگ کر رہا تھا، کہتا میں نے اس کے اوپر جھولا لینا، یہ دیکھیں وہاں پہنچ گئے یہ دیکھ لیں یہ بیٹھے ہوئے بس لیے جا رہے ہیں۔ تو
سلائڈوں پہ پہنچ گئے ہیں اور ابھی سلائڈیں لے رہے ہیں.